آستان سے سامان کیا نہیں پاتا ہارے ہارے آستان سے سامان کیا نہیں پاتا کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا بولو بھر دو جھولی میری یا محمد محمد بھر دو جھولی میری یا محمد محمد بھر دو جھولی میری یا محمد گھر میں نہ جاؤں گا جو آج یہ سوچ کر بیٹھا ہے ان کا سلطہ لے کر ہی جاؤں گا میں پھر وہ مل کر دونوں ہاتھ اٹھائے اور مل کر کہے بھر دو جھولی میری یا محمد چولی میری یا محمد لوٹ کر میں لاؤں گا خالی ہاں لوٹ کر میں لاؤں گا خالی اپنے پیاروں کا سدی ساتھ ہو علی مولا کا سدی ساتھ ہو چار یاروں کا سدی ساتھ مختار ہو یا نبی نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا سب کی سنتے ہو بھولے ہو یا سب کی سنتے ہو بھولے ہو یا جاؤں